बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अहम तरीन खबरें हैं ये जो इंडिया पाकिस्तान की सूरत हाल है। सबसे पहले इस सूरत हाल की बात करें, मैं आपके सामने रखूँ। नजम सेठी साहब ने एक बयान दिया है और नजम सेठी साहब ने अपने इस बयान में पाकिस्तान के इदारों पर, पाकिस्तान में मौजूद गैर रियासती अनासिर पर संगीन सवालात उठाए हैं। बल्कि नजम सेठी साहब ने वो काम किया है जो भारत करता है और बड़े जोर शोर के साथ किया है। नजम सेठी साहब क्या कहते हैं? सबसे पहले मैं चाहूंगा कि सेठी साहब जिस तरह से करण थापर को इंटरव्यू देते हुए ये बात कर रहे हैं, आप सुने कि नजम सेठी साहब ने क्या कहा है। India has complained since the 1990s. India has constantly accused Pakistan of fomenting trouble in Kashmir, and many organizations based in Pakistan have probably done that. And so that's part of that's part. It's not that whether I admit it or not. The fact is that Mumbai was done by an organization that was based in Pakistan. तो नजम सेठी साहब कह रहे हैं कि इंडिया ने बरसा बरस से इल्जामात लगाए हैं और पाकिस्तान मुलव्वस हो सकता है। और फिर उसके बाद नजम सेठी साहब ये जो कश्मीर की बात हो रही थी, जहां भारत गैर कानूनी तौर पर काबिज है, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक इस्तिस्वाब राय भारत उस पर आगे नहीं बढ़ता, वहां नजम सेठी साहब बात करते हैं मुमकिन है पर। और फिर मुंबई पर नजम सेठी साहब कहते हैं कि ये किया था पाकिस्तान में मौजूद एक तंजीम ने। ये नजम सेठी साहब ने कहा है। हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि जब कोई बात करता है ना, मेरी उम्र का, मुझसे छोटा, यानी अब तो हम बड़े हो गए ना, 46 ईयर्स ऑफ एज, हमने मीडिया में एक अरसा गुजार लिया, हम अपने मुल्क के हालात देखते हुए समझने की कोशिश करने वाली उम्र से अब मजीद समझने की कोशिश करने वाली उम्र में आ चुके। जब सनम जावेद जैसी एक लड़की ये बात करती है कि तनकीद करती है इस्टेब्लिशमेंट पर, इदारों पर, बात करती है, सवाल करती है, ठीक है, आप उनको कोई नाम दे देंगे, उनको गिरफ्तार भी किया जा सकता है, उन पर पर्चा भी किया जा सकता है, उनको समझाया जा सकता है, ये सब कुछ हो सकता है। लेकिन जब नजम सेठी साहब ये बात करेंगे ना, तो फिर कुछ नहीं होता। ये बड़ा हैरान कुन होता है। मियां नवाज शरीफ जिन्होंने बार बार ये बात की है, बार बार, एक बार नहीं, बार बार ये बात की है। हमारे इदारे क्या कहते हैं? हमारे इदारे कहते हैं कि भारत सबूत दे कि पाकिस्तान ने ये किया है और पाकिस्तान के इन्वॉल्वमेंट का सबूत सामने रखे, पाकिस्तान के इदारों के मुलव्वस होने का। वो आईएसआई पे इल्जाम लगाते हैं, आईएसआई के मुलव्वस होने का सबूत सामने रखे और भारत इल्जाम लगाता है। हमने कुलभूषण यादव पकड़ा हुआ है, उसके बावजूद हमारे यहां ऐसे लोग हैं, हमने सरबजीत सिंह, कश्मीर सिंह, उसके अलावा मुख्तलिफ लोग पकड़ के दुनिया के सामने पेश किए, हमने डोसियर्स दिए, हमने चीजें दी। और भारत के कारनामे, अमेरिका में कारनामा, कनाडा में कारनामा, भारत के कारनामों से दुनिया वाकिफ है। अभी कुछ अर्सा पहले बैनुल अक़वामी जरीदों ने लिखा कि पाकिस्तान में भारत ने अपने टारगेट्स को निशाना बनाया है। अब एक बात तो है कि दुनिया भर में जो एजेंसीज एक दूसरे के मुखालिफ होती हैं, वो निशाना बनाती हैं, वो ये काम करती हैं, अपने टारगेट्स को अचीव करती हैं। इंडिया ने ये काम पाकिस्तान में किया है। हमारे ये बड़े बड़े तज्जियाकार, बड़े बड़े नाम, ये इंडियन चैनल्स पर जाकर बैठकर बात कर रहे हैं और ये पाकिस्तान ने किया है। इस तरह के इल्जामात जो इंडिया लगाता है, ये उनको वहां ना सिर्फ मानते हैं बल्कि खुद इसका ऐलान करते हैं। मैं हैरान था, अब्दुल समद याकूब साहब ने भी यही बात की थी और मैंने आपसे कहा कि मेरा मतलब खबर के सिलसिले में उनसे राब्ता भी रहा है, लेकिन हैरान था मैं कि उन्होंने क्या किया है। अब नजम सेठी साहब ने ये किया है। तो जिस तरह से किसी और से पूछा जाता है बड़े सख्त अंदाज में, तो क्या नजम सेठी साहब से पूछा जाएगा? फिर लोग कहते हैं कि नहीं जी, नजम सेठी साहब से तो पूछा गया था, नजम सेठी साहब को तो भुगतना पड़ा था, वो तो बलूचिस्तान में जाकर छुपे भी थे, और नजम सेठी साहब तो ये बताते हैं कि उनके साथ क्या हुआ था, तशद्दुद भी हुआ था, सेठी साहब गायब भी हुए थे। तो किसने किया था? सेठी साहब जिनके लिए सबसे ज्यादा इस वक्त बात करते हैं,
اور جن کے جیسی بات کرتے میاں نواز شریف، یہ نجم سیٹھی صاحب کے ساتھ میاں نواز شریف صاحب نے کروایا تھا. سیٹھی صاحب خود ان کا نام لیتے ہیں، اس کے علاوہ کسی اور کا نام نہیں لیتے. اس کے علاوہ کسی اور کا نام ہمارے یہاں بہت ہی کم لیا گیا ہے. نجم سیٹھی صاحب نے ایک یہ بات کی ہے. اب میں آپ سے کہہ رہا تھا نا کہ باقیوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے. اب صنم جاوید کے ساتھ کیا ہوا؟ صنم جاوید کل کوٹ لکھپت جیل میں تھی جب ان کو گرفتار کیا گیا. یہ خبریں اسی وقت رپورٹ ہوئی کہ صنم جاوید کو جیل کے اندر سے جو گاڑی باہر لا رہی تھی اس سے جب دوسری گاڑی میں منتقل کیا گیا ہے. سفید ویگو ڈالا کسی نے بتایا، فلک جاوید نے بتایا کہ آلٹو گاڑی تھی. مار پیٹ ہوئی، دھکے دیے گئے اور پھر اس کے بعد گھسیٹا گیا. زمین پر گرانے کے بعد گھسیٹا گیا، گاڑی میں ڈالا گیا، لے جایا گیا اور کافی دیر تک تو پتہ ہی نہیں چلا کہ صنم کہاں پر ہے. صنم کے والد ڈھونڈتے پھر رہے تھے. پھر اس کے بعد ہمیں یہ پتا چلا کہ صنم جاوید گرفتار ہو گئی ہیں. اسلام پورہ تھانہ، 8 فروری کے احتجاج کا مقدمہ، اب گرفتاری. اب جو آج تصویریں آئی ہیں یہ تصویریں دیکھیے. یہ جس طرح سے جب گھسیٹا جاتا ہے اور رگڑ لگتی ہے تو چوٹ لگتی ہے، یہ صنم جاوید کے ہاتھ پاؤں ہیں، ان کی تصویریں ہیں. یہ بھی پتا چلا کہ بعض لاتیں بھی ماری گئی ہیں. یہ جو آپ کو نیل نظر آ رہا ہے نا پڑا ہوا، یہ نیل پڑا ہوا ہے، یہ بھی صنم جاوید کے جسم پر. یہ جو تصویریں ہیں اب یہ اندر سے نکلی ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے شیئر کی اور بتایا کہ صنم جاوید کے ساتھ کیا ہوا تھا. میں تو یہ کہتا ہوں کہ کسی نے کچھ کیا ہے، وہ صحافی ہے، پولیٹیکل ورکر ہے یا بڑا سیاسی رہنما ہے، کوئی بھی ہے، ایکس وائی زیڈ کوئی بھی ہے، یعنی برابر ہے نا سب. آرمی چیف بھی برابر، چیف جسٹس بھی برابر، ایک عام شہری بھی برابر، یہی آئین بتاتا ہے. تو اس کو گرفتار کریں، قانون کے عین مطابق گرفتار کریں، اس کے بعد عدالت میں پیش کریں اور پھر عدالت فیصلہ کرے. عدالت کے فیصلے سے پہلے ہی جو مار کٹائی ہے پولیس کی یا گرفتار کرنے والوں کی یا غائب کر دیا جانا، یہ تو کوئی طریقہ ہی نہیں ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ خلاف آئین ہے. تو جو آئین کی بڑی بات ہوتی ہے خلاف آئین ہے. ابھی احمد نورانی کے بھائیوں کا پتا چلا تو کیا لکھا تھا جج صاحب نے کہ ثمر آور رہی، فروٹفل رہی جو ہماری سماعت ہے. یعنی وہاں احمد نورانی کی والدہ کے ساتھ، بہن کے ساتھ کیا ہوا، ایمان مزاری صاحبہ نظام انصاف کو ٹکر مارتی رہیں اور وہاں پہ سنا ہی نہیں جا رہا تھا. پھر بالآخر بہاولپور میں کچے کے ڈاکوؤں سے ایک مقابلے کے بعد احمد نورانی کے بھائی آ گئے. نہ تاوان مانگا گیا، نہ کوئی چیز سامنے آئی، نہ کچھ ہوا اور بھائی سامنے آ گئے تھے احمد نورانی کے. یہ ہوا تھا. اب آپ دیکھیے کہ صنم جاوید کے ساتھ کیا ہوا ہے. یہ تصویریں جب آئیں گی تو یہ جو مریم نواز کہتی ہے خواتین میری ریڈ لائن ہے، عورتوں کے خلاف یہ برداشت نہیں کروں گی، وہ برداشت نہیں کروں گی، یہ ہونے نہیں دیں گے، تو پھر کیا نکلے گا یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں. اس کے بعد میں آپ سے عرض کروں ڈاکٹرز کے ساتھ جو کیا گیا، گرینڈ ہیلتھ الائنس کا دھرنا یہ جاری تھا پنجاب اسمبلی کے بالکل سامنے لاہور میں، چیئرنگ کراس پر، مال روڈ پر. یہ اس سے پہلے بھی وزیر اعلیٰ ہاؤس تک گئے، ان کی جھڑپ ہوئی تھی، مار کٹائی وہاں پر بھی ہوئی تھی. اور مریم نواز شریف کی حکومت نے جب لیجیٹمیسی کا سوال ہوتا ہے نا کہ آپ کتنی جائز حکومت ہے، تو پھر یہ کیا جاتا ہے کہ آپ تشدد کرتے ہیں، ڈنڈا اٹھاتے ہیں، مارتے ہیں، واٹر کینن کا یوز کرتے ہیں، تشدد کرتے ہیں، سر پھاڑتے ہیں. یہ تب بھی کیا تھا. پھر یہ ہوا کہ گرینڈ ہیلتھ الائنس کے لوگوں نے گزشتہ روز بڑا ٹھیک ٹھاک مظاہرہ کیا اور اس مظاہرے سے پولیس موقع پر جب یہ مظاہرین آگے آئے تھے، وزیر اعلیٰ ہاؤس تک آئے تھے، تب نمٹ نہیں سکی. اس کے بعد رات گئے پولیس نے ان پر دھاوا بول دیا. یہ باقاعدہ طور پر اپنے کیمپ لگا کر بیٹھے ہوئے تھے پنجاب اسمبلی کے سامنے، خواتین بھی، دیگر اسٹاف بھی، مرد بھی. یہاں پر ان لوگوں کو پولیس نے پہنچ کر کیمپ اکھاڑ کر، چیزیں پھینک کر، لاٹھی چارج کر کے اور پھر اس کے بعد تشدد کر کے گرفتار کیا. لائنیں بنوائی، پریزن وین کھڑی کی. یہ جو آپ خواتین کو دیکھ رہے ہیں، پریزن وین کھڑی کی، لائن سے اندر ان کو ڈالا. اور اس کے بعد آپ یہ بھی دیکھیے کہ ہوا یہ ان لوگوں کے کیس میں کہ جس طرح سے ان کی گرفتاری ہوئی، اب ان پر پرچہ ہو گیا ہے اور اس پرچے میں ڈھیروں دفعات ہیں اوپر سے نیچے تک. تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ ہم اسپتالوں میں پہلے دیکھ رہے تھے او پی ڈی بند، یہ والا سیکشن بند، اب ہڑتال کی طرف جا رہے ہیں. سرکاری اسپتال پاکستان کے سب سے زیادہ آبادی والے صوبے میں مکمل ہڑتال کی طرف جا رہے ہیں. یہ ڈاکٹرز نے کر دیا ہے. ڈاکٹرز کو آپ پڑا ہوا دیکھ رہے ہیں بیڈز پر. یہ تشدد ہوا ہے، اس لیے ان کے ساتھ ہوا ہے.
تو ہمارے ہاں سرکار مسلسل ڈنڈے کا استعمال کر رہی ہے. آخری چیز، ان حالات میں محسن نقوی صاحب نے آج صبح ملاقات کی ہے فضل الرحمان صاحب سے. ایک انڈیا کے معاملے پر جسے کہتے ہیں نا نریٹو، وہ دینا اور ساتھ دینے کی درخواست کرنا. دوسرا سیاسی معاملات ہیں، کچھ کھچڑی پک رہی ہے، وہ بھی ہمارے سامنے آ جائے گا. اور کچھ دیر میں آپ دیکھ رہے ہوں گے ایک بار پھر پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی ملاقات نہیں کروائی جائے گی. اڈیالہ جیل کے باہر کے سین آپ کے سامنے ہوں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.